کبرا زور سے دیکھیے لسانی سرکار صاحب، جناب شیخ فیصل آباد، جناب مہمان خصوصی اور ممتاز سیاستدان، ایک نئی سیاسی پارٹی کے چیئرمین جناب حافظ غلام محی الدین صاحب، حاضرین محفل السلام علیکم۔ وقت مختصر ہے، یہ اس آستانہ عالیہ کی عطاؤں کے حوالے سے، جناب صدیقی لسانی سرکار صاحب کے کرم کے حوالے سے میں صرف ایک جو ہے عرض کرنا چاہوں گا، ایک ہی عطا جو حضور عیسیٰ نے، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی وجہ سے قبلہ حضور صدیقی لسانی سرکار کی نسبت سے ہم پہ عطا ہوئی۔ میں یہاں کے ایک درویش کی جو ہے وہ خواب عرض کرنا چاہوں گا آپ حضرات کی خدمت میں۔ وہ کہہ رہے ہیں کہ میں نے خواب میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی زیارت نصیب ہوئی۔ سبحان اللہ، صدیقی لسانی سرکار صاحب کے صدقے کہ ان کے خادموں کو بھی پیغمبر اسلام جو ہے زیارت فرما رہے ہیں۔ سرکار کا انہوں نے جبہ مبارک دائیں طرف سے پکڑ لیا جناب بشپ صاحب، اور پھر وہ ضد کرنے لگے، سرکار یہ میں نہیں چھوڑوں گا۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام فرمانے لگے بڑی محبت سے، نہیں جی آپ چھوڑ دیں جی، بس کافی ہو گیا۔ تو ہمارے پیر بھائی درویش سرکار جی کے نائب نے تو وہ جبہ مبارک نہیں چھوڑا، خام میں پکڑے رکھا، اور پھر اسی طرح ان کو جو ہے وہ بیدار ہو گئے۔ سرکار جی کی خدمت میں خواب عرض کیا، سرکار جی مسکرائے، فرمایا کہ وہ جو تھا وہ خواب جو تھا، وہ جو دستگیری تھی وہ آپ نے اللہ کی روح کو پکڑا ہوا تھا۔ سبحان اللہ، یہ فلسفہ ملا سرکار جی کے حوالے سے کہ فقراء کے جو خادمین ہیں، جو نسبت رکھنے والے ہیں، فقراء کی جو محفلوں میں صحبت کا شرف حاصل کرتے ہیں، ان کو حضور آقا کل، حضور مختار کل، حضور پاک محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے پیغمبر علیہ السلام بھی نوازتے ہیں۔ خوش قسمت ہے یہ آستانہ عالیہ پہ حاضری ان لوگوں کی۔ یہ جو ہے ہماری تنظیم جو ہے، یہ ورلڈ ٹیرس آرگنائزیشن، یہ بھی خوش قسمت ہے، آج کے حاضرین بھی خوش قسمت ہیں، اور ہم اس موقع پہ لسانی ویلفیئر فاؤنڈیشن کی طرف سے خاص طور پہ آستانہ عالیہ کے جو ورکر ہیں، اپنے پیر بھائی ہیں سلسلے کی طرف سے اپنے مسیحی بھائیوں کو کرسمس کی مبارکباد پیش کرتے ہیں۔